اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بھی معاف کر دے اور آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں وہ بہت نایاب ہے۔ یہ میرے دیکھیے ان بہنوں بھائیوں کے لیے ہے یا ان پریشان لوگوں کے لیے ہیں جن کو یہ ہوتی ہے کہ ہم سے کوئی پیار نہیں کرتا یا کوئی ایسا مسئلہ ہے۔ دیکھیں، شریعت کے خلاف نہ جائیں، شریعت کو مد نظر رکھ کے عمل کریں، ٹھیک ہے؟ میں اس چیز کی اجازت نہیں دوں گی کہ آپ اس کا غلط استعمال کریں۔ اگر بہت زیادہ ایسا کوئی مسئلہ ہے جس کی پریشانی ہے تو پلیز کمنٹس باکس میں رابطہ کریں تاکہ آپ کو اس کی اجازت دی جائے، تاکہ ہمیں پتا ہو کہ آپ یہ عمل کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں اور کس لیے کرنا چاہتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے عملیات کی دنیا میں جو ہے بہت سارے پریوں کے عمل میں نے پوسٹ کیے، تو ایک بھائی کا مجھے کمنٹس آیا کہ اپی کہ میں نے جمیلہ جو ہے پری کو تسخیر کیا ہوا ہے، وہ میں نے تسخیر کر لی ہے، تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں اس کے ساتھ غلط کام کر سکتا ہوں۔ نمبر ایک تو بات اچھی ہے کہ وہ انہوں نے پوچھا ضرور ہے، اگر عمل کیا ہے تو پھر انہوں نے پوچھا ضرور ہے، لیکن دیکھیں کہ یہ بات غلط ہے۔ اس کا شرع، ایک تو آپ تو خوش قسمت ہو گیا آپ کے پاس اس کی حاضری ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ ان کا غلط استعمال کرو گے تو ایک منٹ، ایک لمحہ نہیں لگے گا ان کے غائب ہونے میں۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں۔ میرے والد صاحب کے جو تھے مطلب کہ مرید تھے، تو وہ آئے، وہ اس چیز پر بہت دیوانہ تھے کہ ہم ایسا کریں کہ مطلب کہ عمل کیا انہوں نے، اور بہت بڑا عمل کیا تھا اور بہت محنت کا عمل کیا تھا۔ کم از کم 3 مہینے کا وہ عمل تھا جو انہوں نے بہت سختی سے کیا، لیکن کیا تھا، عمل میں مکمل کامیابی حاصل کی، ٹھیک ہے؟ اور 7 پریوں کا عمل تھا، ٹھیک ہے؟ تو وہ عمل پانی میں کھڑے ہو کر کرنا تھا، انہوں نے بہت محنت کی اور انہوں نے عمل کو مکمل کیا اور وہ کامیاب بھی ہو گئے۔ تو لیکن کیا ہوا، صرف اور صرف انہوں نے اتنا کہا کہ ظاہر ہے جب ان سے وعدہ ہوا یا جب ان کی آپس میں بات ہوئی تو انہوں نے آپس میں یہ بات کو ڈیسائیڈ کیا کہ کیا ہم آپ سے مطلب کہ بات کر سکتے ہیں، کوئی غلط بات یہ تو بات نہیں کی تھی انہوں نے، نہ ہی انہوں نے اس چیز کی شرائط طے کی تھی، لیکن انہوں نے یہ شرائط طے کی تھی کہ آپ ہم سے کبھی کوئی غلط بات نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ وہ 7 بہنوں کا جو سا تھا نا، وہ عمل تھا، 7 بہنیں تھیں وہ، جن زادی تھیں تو وہ بہت زیادہ خوبصورت تھیں، پریوں کے مطلب کہ جن زادی پریاں ہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ پر وہ مسلمان ہوتی ہیں، یعنی کہ نور کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو میری بات سنے، اس نے کیا کیا، صرف اس نے اتنا کہا، اس نے ایک پری سے مطلب کہ وہ پیار کرنے لگ پڑا یا ٹھیک ہے، تو اس نے یہ کیا، اس پری کو نا تکلیف دینا شروع کر دی، نمبر ایک۔ دوسرا نمبر دو، اس نے کیا کیا، اس کو کہنے لگ پڑا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کو بہت روئی، بہت تڑپی، اس نے کہا کہ میں ایسا کام نہیں کر سکتی، یا مجھے مطلب کہ ایسا نہ کر مجبور کریں، ٹھیک ہے؟ تو ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں، لیکن وہ بیمار پڑ گئی، بہت زیادہ پریشان ہے۔ پھر اس کی فیملی، یعنی کہ جنات، آج بھی میرا خیال ہے وہ مرید میرے والد صاحب کے پاس آتے ہیں، ابو سے دوائی لے کے جاتے ہیں، لیکن آج بھی وہ بیمار ہیں، صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ایک تو غلط طریقہ اختیار کیا، ان سے غلط باتیں کی، غلط طریقہ، پھر ان کے گھر والوں نے جو جنات تھے، جنات کے سردار تھے، انہوں نے پھر اس کو سبق سکھایا، ٹھیک ہے؟ تو آج بھی وہ ٹھیک نہیں ہوئے۔ تو ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ چھوٹا سا پیغام تھا، اس وظائف کو مجھے لگا کہ مجھے دینا چاہیے۔ تو آج میں آپ کو جن سے وظائف بتانے جا رہی ہوں، یہ ایسے لوگوں کے لیے ہے جو میرے بہن بھائی گھروں میں پریشان ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ قلبی محبت، یعنی کہ دل سے دلی محبت جن سے ہے نا، وہ بہت کمی پیشی رکھتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آپ سے مطلب کہ پیار نہیں کرتا اور آپ چاہتے ہو کہ وہ آپ سے پیار کرے، تو آپ نے صرف اور صرف جو سکرین کے اوپر المائدہ کی جو ہے آیات چل رہی ہے، سورت المائدہ کی، تو یہ آپ نے آیات پڑھنی ہے، چھوٹی سی آیات ہے، اس آیات کو آپ نے کسی مٹھائی کے اوپر دم کر کے، تو جس کو، جس سے آپ کو مطلب کہ چاہتے ہیں کہ اس کے دل میں آپ کی محبت اجاگر ہو جائے، آپ کی محبت اس کے دل میں بلند ہو جائے، تو اس کو کھلا دیں صرف مٹھائی کے اوپر۔
مٹھائی تھوڑی سی بھی ہو، میٹھا کوئی سا بھی ہو، لیکن ہو مٹھائی. اگر جیسے کوئی گھر میں سے کوئی بڑے بزرگ وغیرہ ناراض ہوتے ہیں، ان کو بھی یہ ہم دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مٹھائی کے پہ پڑھائی کر کے تو دے سکتے ہیں. یحبہم سے لے کر الکافرین تک یہ مطلب کہ آیات ایک چھوٹی سی سکرین پر چلا دیجیے، یہ آپ یہاں سے نوٹ کر لیجئے گا. تو آپ نے جو ہے اس کو مٹھائی کے اوپر دم کر کے کھلانا ہے، ویسے نہیں کھلانی، ٹھیک ہے. تو مٹھائی کے اوپر دم کریں تو کھلائیں، صرف اور صرف 7 مرتبہ دم کریں گے اور پھونک ماریں گے اور مٹھائی اس کو کھلا دیں گے، وہ فوراً دیوانہ پاگل ہونے لگ جائے گا. جب تک اس کے اندر جب تک وہ مٹھائی رہے گی، یعنی کہ جب تک اس مٹھائی کا اثر اس کے اندر رہے گا نا، وہ آپ کے پاس ہلے گا نہیں. بس وہ کہے گا کہ میں، آپ بے چینی ہونے لگے گی، وہ آپ سے دور رہے گا. بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھے گا ان شاء اللہ ضرور. اللہ پاک آپ کو کام دے گا. پھر میں ناجائز قائم کے لیے نہ کیجیے گا، اللہ پاک کی رحمت بہت بلند ہے، ٹھیک ہے. تو یہ نہ ہو کہ اللہ پاک کا غضب بھی بہت بلند ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ پاک ناراض نہ ہو جائے، ناراض کا خدشہ ہوتا ہے اللہ پاک کے، تو ناراضگی کسی بھی قیمت میں اللہ پاک کی نہیں رہنی چاہیے. اجازت نہیں، اپنا خیال رکھیے گا. میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں. تو انشاءاللہ کچھ دنوں میں جو آپ لوگوں کے کمنٹس آ رہے ہیں تو ان کے اوپر بات کی جائے گی. میں آپ کے ساتھ آپ کو آپ کے کمنٹس کا جواب بھی لائک دوں گی انشاءاللہ. تو تھوڑے سے یہ دن تھوڑے سے چلے جائیں تو کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے. اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے. اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے، آپ کو پتا ہے عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا. تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا. لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہیں، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے، اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں. اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے. اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے، تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں، وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں. اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں، ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے، اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے. اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے. لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں، واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں، وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا. بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے. خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو بات یہ ہے
کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ 1000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے۔ اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں۔ بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں۔ اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا۔ واٹس ایپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد